अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन। नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं डॉक्टर ज़ुल्फ़िकार अहमद आपसे मुखातब हूँ और आज इंशाअल्लाह वीलाग नंबर 102 में 102 में आपसे गुफ्तगू करेंगे। नाज़रीन इकराम, जब सरवर कौनैन मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने लश्कर मदनी का नज़ूल और उसका बेस कैंप कायम कर दिया उहद के मकाम पर, तो उसके बाद सरवर कौनैन ने लश्कर की तरतीब और तंजीम और लश्कर को कई सफ़ों में सरवर कौनैन ने तकसीम किया, जिसकी तफसील में अब बयान कर रहा हूँ। नाज़रीन इकराम, सरवर कौनैन मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले 50 माहिर तीर अंदाजों का दस्ता मुंतखब किया और इस दस्ते का जो कमांडर था वो हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को मुंतखब किया और उनकी कमांड में ये दस्ता 50 माहिर तीर अंदाजों का दे दिया। और सरवर कौनैन ने इस दस्ते को वादी कनात के जुनूबी किनारे की एक पहाड़ी चोटी के ऊपर मुतय्यन किया और ये पहाड़ी जो है आजकल इसको जबल रुमात कहते हैं। और जब मैं मदीना मुनव्वरा में ज़ेर तालीम था तो उस वक्त जब हम जाते थे तो उस वक्त भी इसको जबल रुमात के नाम से पुकारा जाता था। नाज़रीन इकराम, ये लश्कर जो था, यानी ये 50 माहिर तीर अंदाजों का जो एक दस्ता था, ये जंग की बैकबोन की हैसियत रखता था। और सरवर कौनैन की हिदायत के मुताबिक आप खुद अंदाजा कर लेंगे कि इस दस्ते की कितनी बड़ी अहमियत थी, अफादियत थी और जंग के अंदर इस दस्ते का क्या रोल था। नाज़रीन इकराम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले कमांडर अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को ये हिदायत जारी की। नंबर 1, पहले नंबर पे सरवर कौनैन ने कहा कि कुफार के तीर अंदाजों को, कुफार के शाह सवारों को तीर मार कर हमसे उनको दूर रखना, ताकि वो पीछे से हम पर हमला आवर न हो जाएं और चढ़ाई न करें। ये पहली हिदायत थी अब्दुल्ला बिन जुबैर को कि कुफार के जितने भी शाह सवार हैं, उज़ैर उस तरफ भी कुफार की तरफ भी बड़े बड़े माहिर तीरंदाज थे, तो फरमाया कि कुफार के जो शाह सवार हैं उनको अपने तीरों से रोके रखना, ताकि वो हमारे पीछे से हम पर चढ़ाई ना करें और हमारे ऊपर हमला न करें। दूसरी हिदायत जो जारी की सरवर कौनैन ने हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर को, कहा कि हम जीतें या हम हारें, हम जीतें या हम हारें, तुमने अपनी जगह को नहीं छोड़ना, अपनी जगह पर कायम रहना है, वहां पर ही कायम रहना है। और याद रखना कि तुम्हारी तरफ से हमारे ऊपर हमला न होने पाए, यानी तुम इतने चौकन्ना रहना कि तुम्हारी तरफ से हमारे ऊपर हमला न होने पाए। अब ये जो चोटी थी, पहाड़ी थी, जंगी नुक्ते नजर से नाज़रीन इकराम बहुत अहम थी। बाकी तरफ से सरवर कौनैन ने अपने लश्कर को महफूज कर दिया था जो ओहद के पहाड़ थे उनके दामन में, और दाएं और बाएं से महफूज, लेकिन यह जगह जो कमजोर थी, इसीलिए सरवर कौनैन ने इस घाटी के ऊपर बहुत सख्त किस्म की और बहुत गहराई के साथ ये हिदायत जारी की और कहा कि हम जीतें या हारें, तुमने अपनी जगह को नहीं छोड़ना। और याद रखो कि तुम्हारे
تمہاری اس طرف سے، تمہاری اس پہاڑی گھاٹی چوٹی کی طرف سے ہمارے اوپر حملہ نہ ہونے پائے۔ اس کے بعد یہ تو کمانڈر کے ساتھ گفتگو ہوئی۔ اس کے بعد سرور کونین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو یہ تیر انداز تھے، 50 تیر اندازوں کا جو دستہ تھا، پھر تیر اندازوں کو مخاطب کر کے سرور کونین نے کہا، ان کو مخاطب کیا کہ جو ماہر تیر انداز تھے اس دستے کے اندر۔ سرور کونین نے کہا کہ یاد رکھو، تیر اندازوں کو کہا کہ ہماری پشت کی حفاظت کرنا۔ اب اس چوٹی کی اہمیت کا اندازہ لگا لیں، ہماری پشت کی حفاظت کرنا نمبر 1، اور نمبر 2 سرور کونین نے کہا کہ اگر ہم مارے بھی جا رہے ہوں، اگر ہم مارے بھی جا رہے ہوں تو تب بھی تم نے ہماری مدد کو نہیں آنا، اپنی جگہ پر قائم رہنا، وہیں ڈٹے رہنا۔ کتنی سخت ہدایات ہیں ناظرین کرام، سن لیں کہ اگر ہم لڑائی میں، جنگ میں مارے بھی جا رہے ہوں تو تم نے ہماری مدد کو نہیں آنا، تم نے اپنی جگہ پر قائم رہنا ہے، وہاں پر ڈٹے رہنا ہے۔ پھر فرمایا تیسرے نمبر پر سرور کونین نے کہا کہ اور دیکھو کہ اگر ہم جیت جائیں، مال غنیمت ہم اکٹھا کر رہے ہوں، سمیٹ رہے ہوں، یعنی جیتنے کے بعد اگر ہم مال غنیمت کو سمیٹ رہے ہوں تو تم لوگوں نے ہمارے ساتھ آ کے مال غنیمت کو اکٹھا کرنے کے اندر شریک نہیں ہونا۔ اندازہ لگا لیں آپ اس دستے کی اہمیت کا، اور اس مقام کی اہمیت کا، اس چوٹی اور گھاٹی کی اہمیت کا۔ اور ناظرین کرام، صحیح بخاری کے الفاظ کے مطابق، جو بخاری شریف میں جو الفاظ آئے ہیں اس کے مطابق سرور کونین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم لوگ دیکھو کہ ہمیں پرندے اچک کر لے جا رہے ہیں، تب بھی تم نے اپنی جگہ کو نہیں چھوڑنا جب تک میں تمہیں بلا نہ لوں یا بلا نہ بھیجوں، تب تک تم نے اپنی جگہ کو نہیں چھوڑنا۔ پھر اس کے بعد ناظرین اکرام، سرور کونین نے کہا کہ اگر تم دیکھو کہ ہم نے دشمن کو شکست دے دی اور انہیں کچل دیا، یعنی ہم نے لشکر مدنی نے اگر دشمن کو شکست دے دی اور دشمن کو کچل دیا، تب بھی تم نے اپنی جگہ کو نہیں چھوڑنا، وہاں سے نہیں ہلنا، اپنی جگہ پر قائم رہنا، ڈٹے رہنا، تب تک، اس وقت تک کہ جب میں تمہیں خود نہ بلا بھیجوں، خود نہ بلا لوں۔ ناظرین اکرام، ان سخت ہدایات کے بعد دستے کو اس پہاڑی کی چوٹی پر متعین کر دیا، اور دشمن کا خطرناک جو رستہ تھا جہاں سے حملہ آور ہو سکتے تھے، اس رستے کو سرور کونین نے بند کر دیا۔ اس کے بعد سرور کونین نے لشکر کی ترتیب کچھ اس طرح سے کی، میمنہ کے اوپر منذر بن عمرو رضی اللہ تعالی عنہ، میسرہ پر زبیر بن عوام رضی اللہ تعالی عنہ، اور زبیر رضی اللہ تعالی عنہ کو سرور کونین نے حکم دیا کہ خالد بن ولید کے دستے کو روکے رکھنا، ہمارے اوپر حملہ نہ کرے وہ، چونکہ خالد بن ولید اس وقت دار اسلام کے اندر داخل نہیں ہوئے تھے، تب یہ کفار مکہ، مکی لشکر جو تھا، یہ مشرکین کی طرف سے یہ مسلمانوں کے ساتھ جنگ کر رہے تھے، میدان جنگ میں شریک تھے خالد بن ولید۔ تو سرور کونین نے خصوصی طور پر یہ ہدایت دی زبیر کو، حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، کہ یاد رکھنا کہ خالد بن ولید کا دستہ ہمارے اوپر حملہ آور نہ ہو۔ یہ سرور کونین نے یہ ہدایت دی۔ ناظرین اکرام، اس کے علاوہ ترتیب میں فرنٹ لائن پہ سرور کونین نے بڑے ممتاز اور بڑے بہادر اور بڑے جنگجو قسم کے جو اصحاب رسول تھے، جو بدر میں اپنے بدر میں اپنی جنگی صلاحیتیں دکھا چکے تھے، اور بہادری کے جن کے چرچے تھے، اور دلیری میں وہ ہزاروں کے برابر وہ مانے جاتے تھے، تو سرور کونین نے فرنٹ لائن کے اوپر ان اصحاب کو رکھا
اور اپنے دفاعی حکمت عملی کو اس طرح ترتیب دیا کہ آج کل کے اس دور میں، آج کل کے اس ماڈرن دور کے اندر کوئی کمانڈر اس طرح کی جنگی صلاحیتیں اور جنگی جو ہے چالیں، تدبیریں نہیں اختیار کر سکتا جو تدبیریں سرور کونین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ شروع ہونے سے پہلے ترتیب دی۔ ناظرین، آج اسی پہ اکتفا کرتے ہیں اور انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں ہم مزید ڈیٹیل کے ساتھ گفتگو کریں گے تاکہ آگے بات یہاں سے بڑھائی جائے۔ تب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔